मैं हाफ़िज़ कुरान था, मगर हालात ने मुझे इस मुकाम पर ला खड़ा किया था जहाँ इंसान अपनी ही सांसों से तंग आ जाता है। लोग समझते हैं कि जिसके सीने में कुरान हो उसकी ज़िंदगी में कभी अंधेरा नहीं आता, मगर हकीकत यह है कि आजमाइश हर इंसान पर आती है। मेरा नाम सलीम था, मैंने बचपन से कुरान याद किया था, मस्जिद में बच्चों को पढ़ाता था और लोगों के घरों में जाकर कुरान सुनाया करता था। मगर इस सब के बावजूद मेरे घर के हालात दिन ब दिन ख़राब होते जा रहे थे। वालिद का इंतकाल हो चुका था, माँ बीमार रहती थी, दो छोटे भाई थे और एक बहन जिसकी शादी की फिक्र मुझे हर रात जगा देती थी। घर का किराया, माँ की दुआएं, कर्जे मेरे कंधों पर ऐसे पड़े थे जैसे किसी ने पत्थर रख दिए। मैंने बहुत कोशिश की कि हालात बदल जाए। सुबह मदरसे में पढ़ाता, शाम को बच्चों को ट्यूशन देता, कभी किसी दुकान पर हिसाब किताब लिख देता, मगर आमदनी इतनी कम थी कि महीने के आखिर में फिर किसी ना किसी से कर्ज लेना पड़ता। लोग शुरू में हमदर्दी करते थे, मगर आहिस्ता आहिस्ता उनके चेहरों पर भी बेजारी आना शुरू हो गई थी। कई बार ऐसा हुआ कि किसी के दरवाजे पर गया तो अंदर से आवाज़ आई, कह दो घर पर नहीं है। इन लम्हों में इंसान का दिल टूट जाता है। एक रात जब मैं घर वापस आया तो माँ चुपचाप बैठी थी, उनके हाथों में दवाइयों की पर्ची थी। उन्होंने आहिस्ता से कहा कि डॉक्टर ने नई दवाइयाँ लिखी हैं, मगर पुरानी अभी ख़त्म नहीं हुई क्योंकि हम खरीद ही नहीं सके थे। मैंने वो पर्ची हाथ में ली तो ऐसे लगा जैसे किसी ने मेरे सीने में खंजर घोंप दिया हो। मेरे पास जेब में सिर्फ चंद 100 रुपए थी। उस रात मैं देर तक जागता रहा, छत पर लेटा आसमान को देखता रहा। दिल में अजीब सी थकन थी, ऐसे लग रहा था जैसे मैं जिंदगी की जंग हार चुका हूँ। अगले दिन एक कर्ज लेने वाला आ गया और माँ के सामने सख्त बातें करके चला गया। मैंने माँ की आंखों में आंसू देखो तो मेरा दिल बिल्कुल टूट गया। उसी शाम घर से निकला और बहुत देर तक शहर की सड़कों पर चलता रहा। कदम खुद खुद एक ऊंची इमारत के सामने रुक गई। वो इमारत शहर की सबसे ऊंची इमारतों में से एक थी। मैंने न जाने क्यों अंदर जाने का फैसला किया। लिफ्ट में खड़ा था तो दिल की धड़कन अजीब हो रही थी। ऊपर पहुंचकर जब छत पर आया तो तेज हवा मेरे चेहरे से टकरा रही थी। नीचे सड़क पर गाड़ियां चींटियों की तरह चलती नजर आ रही थी। मैं आहिस्ता आहिस्ता छत के किनारे की तरफ बढ़ा। उसी लम्हे मेरे जहन में बस एक ही ख्याल था कि शायद मेरी मौत के बाद सबको सुकून मिल जाए, माँ को कर्ज देने वाले तंग नहीं करेंगे, बहन की फिक्र खत्म हो जाएगी और मेरे भाई शायद अपनी जिंदगी खुद संभाल लेंगे। मैं अभी चंद कदम दूर था कि अचानक मेरी नजर एक और इंसान पर पड़ी। छत के किनारे पर एक औरत खड़ी थी। वो सफेद लिबास में थी और उसके बाल हवा में उड़ रहे थे। वो बिल्कुल किनारे के करीब खड़ी नीचे देख रही थी। एक लम्हे के लिए मुझे लगा शायद वो सिर्फ मंजर देख रही है, मगर अगले ही लम्हे उसने अपने कदम ऐसे आगे बढ़ाए जैसे वो छलांग लगाने वाली हो। मेरा दिल जोर से धड़का। मैं तेजी से उसकी तरफ भागा और उसका बाजू पकड़कर पीछे खींच लिया। वो चौंक कर मेरी तरफ मुड़ी। उसकी आंखें सुर्ख थीं जैसे वो बहुत देर से रो रही हो। मैंने गुस्से और घबराहट में कहा, आप क्या कर रही थी? वो चंद लम्हे मुझे देखती रही, फिर अचानक हल्की सी हंसी उसके होंठों पर आई, मगर वो हंसी अजीब सी थी, जैसे किसी टूटे हुए इंसान की। वो आहिस्ता से बोली, जो तुम करने आए हो। उसके अल्फाज सुनकर मैं साकत रह गया। मैंने हैरत से कहा, आपको कैसे मालूम? वो कुछ देर खामोश रही, फिर बोली, क्योंकि जो इंसान इस छत पर आता है वो भी ऐसे मौसम में और इस वक्त या तो वो पागल होगा या फिर जिंदगी से तंग होगा। हवा तेज हो रही थी, हम दोनों चंद कदम दूर खड़े थे और नीचे गहरी खामोशी फैली हुई थी। मैंने आहिस्ता से कहा, जिंदगी इतनी सस्ती नहीं होती कि उसे ऐसे फेंक दिया जाए। वो तल्खी से मुस्कुराई। ये बात वो कह रहा है जो खुद यहाँ खड़ा है। उसकी बात सुनकर मेरे पास कोई जवाब नहीं था। कुछ लम्हों की खामोशी के बाद वो आहिस्ता से बोली, मेरा नाम नादिया है। मैंने भी कहा, मेरा नाम सलीम है। वो मुझे गौर से देखने लगी। फिर उसने पूछा, तुम क्या करते हो? मैंने जवाब दिया, मैं हाफिज कुरान हूँ। ये सुनकर उसके चेहरे पर हैरत उभरी। हाफिज कुरान और खुदकशी! मैंने एक लंबी सांस ली। शायद पहली बार मैं किसी अजनबी के सामने दिल खोलकर बात करने वाला था। मैंने उसे अपनी पूरी कहानी सुनाई, वालिद की मौत, घर के कर्जे, माँ की बीमारी, बहन की शादी और बेबसी जो आहिस्ता आहिस्ता इंसान को अंदर से खा जाती है। मैं बोलता रहा, वो खामोशी से सुनती रही। जब मैं खामोश हुआ तो मुझे लगा जैसे मेरे सीने का बोझ कुछ हल्का हो गया हो। अब उसकी बारी थी। नादिया ने आहिस्ता से आसमान की तरफ देखा, फिर वो छत के किनारे से दूर जाकर दीवार के साथ बैठ गई। मैं भी उसके सामने बैठ गया। वो कुछ देर तक खामोश रही, जैसे अल्फाज ढूंढ रही। फिर उसने आहिस्ता से कहना शुरू किया, मेरी कहानी तुम्हारी कहानी से बिल्कुल मुख्तलिफ है, मगर दर्द शायद एक जैसा है। उसने बताया कि वो एक बहुत अमीर खानदान से ताल्लुक रखती है। उसके वालिद बहुत बड़े बिजनेसमैन थे, दौलत, गाड़ियां, बड़े घर, उसके पास हर चीज़ थी। मगर चंद साल पहले उसके वालिद का इंतकाल हो गया और सारी दौलत उसके नाम आ गई। मैं खामोशी से सुनता रहा। वो बोली, लोग समझते हैं कि जिसके पास पैसा हो उसके पास सब कुछ होता है, मगर कभी कभी पैसा इंसान को और ज़्यादा तनहा कर देता है।
اس نے بتایا کہ اس کے والد کے مرنے کے بعد اس کے کئی رشتہ دار اس کی جائیداد کے پیچھے پڑ گئے۔ کوئی چاہتا تھا کہ وہ اس سے شادی کرے، کوئی چاہتا تھا کہ وہ بزنس میں حصہ دے۔ جب اس نے سب کو انکار کیا تو اس کی زندگی بدلنے لگی۔ وہ اچانک رو گئی، اس کی آنکھوں میں خوف سا آ گیا۔ میں نے پوچھا کیا ہوا؟ وہ آہستہ سے بولی، مجھے نہیں معلوم تم یقین کرو گے یا نہیں، مگر مجھے لگتا ہے کسی نے مجھ پر کالا جادو کر دیا۔ میں چونک گیا۔ وہ بولتی رہی، پہلے مجھے لگا شاید میں بیمار ہوں، مگر ڈاکٹر کہتے ہیں میں بالکل ٹھیک ہوں، مگر میرے ساتھ عجیب چیزیں ہوتی ہیں۔ کبھی اچانک شدید درد شروع ہو جاتا ہے، کبھی ایسے لگتا ہے کوئی میرے پیچھے کھڑا ہے، کبھی رات بھر نیند نہیں آتی، مجھے کہیں سکون نہیں ملتا۔ ہوا تیز ہو گئی تھی، نادیہ کی آواز ہلکی سی کانپ رہی تھی۔ میں نے بہت لوگوں سے علاج کروایا، عاملوں سے بھی، ڈاکٹروں سے بھی، مگر کچھ ٹھیک نہیں ہوا۔ اس نے میری طرف دیکھا۔ آج میں جہاں اس لیے آئی تھی کہ شاید مرنے سے یہ سب ختم ہو جائے۔ میں خاموش بیٹھا اسے دیکھتا رہا۔ اس لمحے مجھے محسوس ہوا کہ ہم دونوں بالکل مختلف راستوں سے چل کر ایک ہی جگہ پہنچے تھے، نا امیدی کی اس چھت پر۔ شاید اللہ نے ہمیں اسی لیے یہاں ملایا تھا کہ ہم دونوں کو زندگی کی طرف واپس موڑ دیا۔ اگلے دن نادیہ نے مجھے اپنے گھر آنے کو کہا۔ اس نے کہا تھا کہ وہ مجھے اپنی زندگی کے باقی حالات دکھانا چاہتی ہے، شاید میں کچھ سمجھ سکوں۔ میں صبح مسجد میں فجر کی نماز پڑھا کر اس پتے پر پہنچ گیا جو اس نے دیا تھا۔ جب میں وہاں پہنچا تو چند لمحوں کے لیے حیران رہ گیا۔ وہ واقعی کسی محل سے کم نہیں تھا۔ اونچی دیواریں، لوہے کا بڑا دروازہ، اندر خوبصورت باغ اور لمبی سی ڈرائیو وے۔ گیٹ پر کھڑے محافظ نے میرا نام پوچھا اور اندر جانے دیا۔ میں آہستہ آہستہ اندر بڑھا۔ باہر کی شان و شوکت دیکھ کر کوئی بھی سوچ نہیں سکتا تھا کہ اس گھر میں رہنے والی عورت اتنی بے سکون ہے کہ اپنی جان دینے جا رہی تھی۔ دروازہ کھلا اور نادیہ خود سامنے آ گئی۔ آج اس کے چہرے پر کل کے مقابلے میں کچھ سکون تھا، مگر آنکھوں میں وہی تھکن باقی تھی۔ وہ مجھے اندر لے گئی۔ جیسے ہی میں نے اس گھر کے اندر قدم رکھا تو میرے دل میں ایک عجیب سا احساس پیدا ہوا۔ میں اس احساس کو الفاظ میں بیان نہیں کر سکتا تھا، مگر سینے پر ہلکا سا بوجھ محسوس ہوا۔ ایسے لگ رہا تھا جیسے اس گھر کی فضا میں کوئی غیر مرئی دباؤ موجود ہو۔ میں نے خاموشی سے دل میں آیت الکرسی پڑھنی شروع کر دی۔ ہم ایک بڑے ہال میں بیٹھ گئے۔ ہر چیز قیمتی تھی، مگر اس گھر میں عجیب سی خاموشی تھی، نہ ہنسی کی آواز، نہ کسی خوشی کی جھلک، صرف خاموشی۔ نادیہ نے میری طرف دیکھا اور آہستہ سے پوچھا، تمہیں کچھ عجیب محسوس ہو رہا ہے؟ میں نے چند لمحے خاموش رہا، پھر سچ بتا دیا، ہاں، فضا میں ایک بوجھ سا محسوس ہو رہا ہے۔ یہ سن کر اس کے چہرے کا رنگ بدل گیا۔ وہ بولی، میں ابھی یہی کہتی ہوں، مگر لوگ سمجھتے ہیں کہ میں وہم کرتی ہوں۔ میں نے آہستہ سے کہا، کب سے ایسے ہو رہا ہے؟ اس نے بتایا کہ اس کے والد کے انتقال کے کچھ مہینوں بعد یہ سب شروع ہوا تھا۔ پہلے صرف بے چینی تھی، پھر رات کو ڈرونے خواب آنے لگے، پھر اچانک دل گھبرانے لگتا، کبھی ایسے لگتا جیسے گھر میں کچھ چل رہا ہو۔ میں نے دل میں قرآن کی چند آیات پڑھی اور آہستہ سے دم کے پھر نادیہ سے کہا کہ وہ بھی بیٹھ جائے۔ وہ خاموشی سے سامنے بیٹھ گئی۔ میں نے سورہ بقرہ کی چند آیات تلاوت کرنی شروع کی۔ شروع میں سب معمول کے مطابق تھا، مگر چند لمحوں بعد مجھے محسوس ہوا کہ کمرے کی فضا بدل رہی ہے، جیسے کوئی بھاری بوجھ آہستہ آہستہ ہلکا ہو رہا ہو۔ نادیہ کی آنکھوں سے اچانک آنسو بہنے لگے۔ وہ دونوں ہاتھوں سے اپنا سر پکڑ کر بیٹھ گئی۔ میں تلاوت کرتا رہا۔ کچھ دیر بعد اس نے گہری سانس لی اور حیرت سے میری طرف دیکھا۔ میرے سر کا درد ختم ہو گیا۔ اس کی آواز میں حیرت تھی۔ وہ بولی، یہ درد کئی مہینوں سے مسلسل رہتا تھا، آج پہلی بار اچانک ختم ہوا ہے۔ میں نے کہا، قرآن میں شفا ہے؟ اس دن میں نے کافی دیر تک تلاوت کی۔ جب میں رخصت ہونے لگا تو نادیہ کے چہرے پر واقعی سکون نظر آ رہا تھا۔ اس نے کہا، اسے بہت عرصے بعد اتنا سکون محسوس ہوا ہے۔ اگلے دن پھر اس نے مجھے بلایا۔ میں گیا تو اس نے بتایا کہ رات کو اسے کئی مہینوں بعد اچھی نیند آئی تھی۔ میں نے اسے مشورہ دیا کہ گھر میں روز قرآن کی تلاوت ہونی چاہیے اور سورہ بقرہ باقاعدگی سے پڑھی جائے۔ اس نے فوراً مان لیا۔ ہم نے چند دن اسی طرح گزارے۔ میں روز آتا، تلاوت کرتا اور اسے بھی کچھ آیات پڑھنے کو دیتا، مگر ایک دن عجیب واقعہ ہوا۔ میں تلاوت کر رہا تھا کہ اچانک اوپر والی منزل سے زور کی آواز آئی، جیسے کوئی بھاری چیز گر گئی ہو۔ نادیہ گھبرا گئی۔ ہم دونوں اوپر گئے تو دیکھا کہ ایک پرانا صندوق الٹا پڑا تھا۔ جب ہم نے اسے سیدھا کیا تو اس کے نیچے سے ایک چھوٹا سا کپڑے کا تھیلا نکلا۔ میں نے تھیلا کھولا تو اندر عجیب سی چیزیں تھیں، کچھ کاغذ جن پر نام لکھے تھے، چاند سوئیاں اور بالوں کی لٹیں۔ میرا دل دھڑک اٹھا۔ میں نے فوراً آیت الکرسی پڑھنی شروع کر دی۔ نادیہ خوف زدہ ہو کر بولی، یہ کیا ہے؟ میں نے سنجیدگی سے کہا، یہ واقعی جادو کے آثار لگ رہے ہیں۔
اس کے چہرے کا رنگ اڑ گیا، تو پھر واقعی کسی نے میرے ساتھ، میں نے اسے تسلی دی، ڈرنے کی ضرورت نہیں، اللہ کا کلام ہر چیز سے طاقتور ہے۔ ہم نے وہ تمام چیزیں اکٹھی کی اور انہیں ختم کر دیا۔ اس کے بعد میں نے کافی دیر تک قرآن کی تلاوت کی اور گھر میں دم کیا۔ اس دن کے بعد جیسے اس گھر کی فضا بدلنے لگی، نادیہ کی بے چینی کم ہونے لگی، اس کے چہرے پر رنگ واپس آنے لگا، وہ اب پہلے کی طرح خوفزدہ نہیں رہتی تھی۔ چند ہفتوں میں وہ بالکل مختلف انسان لگنے لگی۔ ایک دن وہ میرے سامنے بیٹھی مسکرا رہی تھی۔ وہ بولی، مجھے یقین نہیں آتا کہ میں وہی انسان ہوں جیسے عمارت کی چھت پر کھڑی مرنے والی تھی۔ میں بھی مسکرا دیا۔ وہ آہستہ سے بولی، اگر اس دن تم مجھے نہ روکتے تو شاید میں آج زندہ نہ ہوتی۔ میں نے کہا، اور اگر اللہ نہ چاہتا تو ہم دونوں اسی چھت پر ملتے ہی نہیں۔ کچھ دیر خاموشی رہی، پھر وہ بولی، میں نے سوچ لیا ہے کہ اب اپنی زندگی صرف اپنے لیے ہی نہیں گزاروں گی۔ میں نے حیرت سے پوچھا، کیا مطلب؟ وہ بولی، میں اپنی دولت سے ایسے لوگوں کی مدد کرنا چاہتی ہوں جو تمہاری طرح مشکلات میں ہیں۔ یتیم بچوں کے لیے مدرسہ بناؤں گی، غریبوں کے لیے اسپتال بناؤں گی۔ اس کی آنکھوں میں اب پہلی بار امید نظر آ رہی تھی۔ چند لمحوں بعد وہ مسکرا کر بولی، اور ایک بات اور۔ میں نے پوچھا، کیا؟ وہ ہلکی سی شرمندگی سے بولی، میں چاہتی ہوں کہ ہم نکاح کر لیں، کسی مجبوری میں نہیں بلکہ ایک نئی زندگی شروع کرنے کے لیے۔ میں کچھ دیر خاموش رہا، پھر میرے ذہن میں ماں، بہن اور بھائیوں کا خیال آیا۔ میں نے آسمان کی طرف دیکھا اور دل میں شکر ادا کیا۔ ایک کال تک میں اس عمارت سے چھلانگ لگا کر زندگی ختم کرنا چاہتا تھا، مگر آج اسی زندگی نے میرے لیے ایک بالکل نیا راستہ کھول دیا تھا۔